Assalamu alaikum dear student. How to teach IELTS course is a new teacher. ये सीरीज़ हम लोगों ने स्टार्ट किया है। मैं इसके ऊपर ऑलरेडी कुछ लेक्चर कर चुका हूँ जिसमें फ़ेज़ 1 को हमने कवर किया है। ये कुछ टॉपिक फ़ेज़ 2 में भी हमने बहुत सारी चीज़ें डिस्कस की। फिर मैंने आपके साथ वो पूरा आइएल्ट्स का सिलेबस शेयर किया कि कौन से मॉड्यूल को आपने कितना टाइम देना है। ये सारी चीज़ों के ऊपर डिस्कशन हो गई। ठीक है? तो ये लेक्चर नंबर 3 है जिसमें हम स्टेप 2 से स्टार्ट लेंगे, फ़ेज़ 2 के अंदर स्टेप 2। जब आपने टीचिंग स्टार्ट की, सिलेबस को समझा आपने, इनिशियल कुछ चीज़ें थी जो आपने ऑलरेडी वो करी सारे के सारे। अब आपके लिए ज़रूरी है कि आप जिस दिन स्टार्ट करो पूरा कोर्स प्रॉपरली, तो फ़ौरन लिसनिंग या रीडिंग मॉड्यूल के जाने से पहले ये मैं आपको बताता चलूँ कि ज़रूरी ये है कि आप पहले स्टूडेंट को इंट्रोडक्शन टू आइल्स अच्छी तरह पढ़ा दें, जिसमें स्टूडेंट का व्हाट, व्हाई, व्हेन, वेयर, हाउ सारा क्लियर हो जाए। व्हाट, व्हेन का मतलब क्या है, यानी आइल्स है क्या? व्हाई मतलब आइल्स क्यों ज़रूरी है, हमें क्यों देना चाहिए? कब ऑफ़र किया जाता है, मतलब टेस्ट की अगर हम देखा जाए फ्रीक्वेंसी देके, तो महीने या साल्स के अंदर कितने टाइम में ये कंडक्ट किया जाता है, कहाँ पे हम ये कर सकते हैं, सेंटर्स कहाँ पे मौजूद है डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर और हमने किस तरह प्रिपेयर करना है। तो ये जो बेसिक चीज़ जब उनको क्लियर हो जाए ना, तो उनको एक मोटिवेशन मिल जाती है, आगे चीज़ें वो प्रॉपरली आपके साथ लेके चलेंगे। यानी आपने उनको कंडक्टिंग बॉडीज़ के बारे में बताना है कि जैसा कि ब्रिटिश कौंसिल आईडीपी वो कंडक्टिंग बॉडीज़ है, जिसने इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है। हालाँकि इसको कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी ने ही डिज़ाइन किया है, कैम्ब्रिज असेसमेंट इंग्लिश ने। लेकिन जो कंडक्टिंग बॉडीज़ है, ये जो ऑर्गेनाइज़ेशन है 2, तो डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर ये काम कर रहे हैं दोनों। तो ये क्या है, इसके बारे में आपने उसको बताना है। वैलिडिटी के बारे में उसको बता दें सारे स्टूडेंट को, यानी वैलिडिटी का मतलब है कि 2 साल तक की वैलिड रहता है आइल्स का रिज़ल्ट, फिर इसके बाद वो एक्सपायर हो जाता है। इसके ऊपर बहुत सारे क्रिटिसिज़्म, बहुत सारे ऑब्जेक्शन हुए हैं। इसके ऊपर मैं अलग वीडियो बनाऊँगा कि ये 2 ईयर तक क्यों है, ठीक है? हालाँकि ऐसी चीज़ तो नहीं है, 2 साल के बाद ये तो नहीं हो सकता किसी की इंग्लिश अच्छी थी, 2 साल बाद वो कमज़ोर हो गई, नहीं हो सकता, बल्कि वक़्त के साथ-साथ लोगों की इंग्लिश बेहतर हो जाती है। तो वैलिडिटी के बारे में स्टूडेंट को बता दीजिए, टेस्ट फ्रीक्वेंसी के बारे में, जैसा कि एकेडमिक की बात की जाए तो इन अ मंथ अगर देखा जाए, विद इन अ मंथ ये 4 टाइम्स आप बुक कर सकते हैं, 4 डिफरेंट डेट्स के ऊपर। ये यानी ट्वेन पूरी साल में देखा जाए तो 24 दफ़ा 24 टाइम्स ये कंडक्ट किया जाता है ये टेस्ट। लेकिन आइल्स जनरल 12 दफ़ा यानी महीने में सिर्फ 2 बार आप ले सकते हैं, ठीक है? बाकी ये सिचुएशन पर भी डिपेंड करता है, आपको इमरजेंसी वगैरह है तो आप वहाँ कंडक्टिंग बॉडी के साथ कॉन्टैक्ट में रह के वो किसी भी वक़्त आपको अरेंज कर सकते हैं। फॉर्मेट की एक समरी दे दीजिए कंप्लीटली। एज़ अ टीचर स्टूडेंट को आपने समझाना है कि इनके मॉड्यूल्स की जितने भी 4 सेक्शंस हैं मॉड्यूल की, उनकी पूरी समरी दे दीजिए। यूज़फुल रिसोर्सेज़, बुक्स, नोट्स, ये बहुत अहम चीज़ है। इनिशियल्स क्लासेस ही आप क्या करें, कुछ रिकमेंडेशन दे दें, सजेशन दे दें यूज़फुल रिसोर्सेज़ की, एज़ अ टीचर अगर आपके पास है तो उनको दे दीजिए। जो कोर्स के लिए ज़रूरी है वो तो आप वैसे भी प्रोवाइड करेंगे, ठीक है? लेकिन कुछ एक्स्ट्रा अगर आप को बताना चाहें तो ऑथेंटिक सोर्सेज़ उनको बता दीजिए, जैसा कि बुक्स, नोट्स वगैरह, ताकि वो क्लास के अलावा भी उनसे मदद ले सके स्टूडेंट, ठीक है? आइल्स का जो एग्ज़ाम स्ट्रक्चर है, वो आप प्रॉपरली समझा दें। मैंने सिलेबस के अंदर भी आपको समझाया, जैसे कि स्पीकिंग टेस्ट में स्टूडेंट के पास टाइम कितना होता है, 11 से लेकर 40 मिनट्स टाइम होती है। इसकी 3 पार्ट्स होती है स्पीकिंग टेस्ट की। वन ऑन वन सेशन भी इसमें होता है, पार्ट 1 ठीक है, कन्वर्सेशन विद एग्ज़ामिनर होता है, क्योंकि वन ऑन वन एग्ज़ामिनर कैंडिडेट फेस टू फेस, ऑनलाइन या फिज़िकली बात करेंगे। अगर कंप्यूटर बेस हो तो फिर कंप्यूटर पे। लिसनिंग में चूँकि 30 प्लस 10 मिनट्स टाइम होता है, 10 मिनट्स तब अगर पेपर बेस हो, अदरवाइज़ 30-32 मिनट टाइम होता है लिसनिंग मॉड्यूल का, सेक्शन का, जिसके 4 सेक्शंस होते हैं और 4 सेक्शन के अंदर, हर एक सेक्शन के अंदर 10 क्वेश्चन होते हैं, यानी टोटल 40 क्वेश्चन आपने अटेम्प्ट करने होंगे। आपने क्या करना होगा, यू विल लिसन, रीड एंड राइट सिमल्टेनियसली एट द टाइम।
تو یہ رائٹ بیک وقت آپ یہ ساری چیزیں کرو گے. پھر آ جاتی ہے ریڈنگ اینڈ رائٹنگ، رائٹ. اب اسپیکنگ لسننگ تو دونوں سیکشن کا سیم ہی ہے، لیکن جب بات آتی ہے ریڈنگ اور رائٹنگ کی تو ریڈنگ ایک ہوتا ہے جنرل ریڈنگ، دوسرا ایکیڈیمک ریڈنگ، ٹھیک ہے. اب ایکیڈیمک ریڈنگ میں دیکھا جائے 1 گھنٹہ ٹائم ہوتا ہے اس کا بھی، ٹھیک ہے. 3 سیکشن ہوتے ہیں یعنی 3 پیسیجز، یوزولی بیسڈ آن ریسرچ اینڈ اسٹڈی. لیکن جو ایکیڈیمک رائٹنگ ہے وہ بھی 1 گھنٹہ اس کا ٹائمنگ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اس کے اندر 2 ٹاسک ہوتی ہے. ٹاسک 1 میں اپنے 150 ورڈز لکھنے ہوں گے، ٹاسک 2 میں اپنے 200 ورڈز لکھنے ہوں گے کسی ٹاپک کے اوپر، ٹھیک ہے. بیس آن ڈائیگرام. ٹاسک 2 جو ہے وہ ہے ایسے بیس پر انالیٹیکل رائٹنگ ہوتی ہے، جس کے اوپر آپ نے ایک ایسے لکھنا ہوگا 250 ورڈز پر مشتمل. جنرل ٹیسٹ کی بات کی جائے، اس میں جنرل ریڈنگ آ جاتا ہے، آئلس جنرل رائٹنگ 1 گھنٹہ ٹائمنگ اس کا بھی ہے، لیکن اس میں کیا ہے 3 سیکشن یعنی 5 پیسیجز ہو سکتے ہیں. جنرل ٹو ریسرچ بیس ٹاپک اس کے اندر آتے ہیں، لیکن رائٹنگ کے اندر وہی 2 ٹاسک 150 ورڈز ٹاسک 1 کے لیے، ٹاسک 2 کے لیے 200 ورڈز، اس میں 250 ورڈز تھے، ٹھیک ہے. لیکن اس میں ٹاسک 1 میں اپنے انفارمل یا سیمی فارمل کوئی لیٹر لکھنا ہوگا، ٹھیک ہے. ٹاسک 2 میں وہی ایسے برقرار رہتا ہے. بس یہی اسٹرکچر چلتا ہے. ضروری یہ ہے کہ ایز اے ٹیچر آپ سارے اسٹرکچر کو لسننگ سے لے کے ریڈنگ، رائٹنگ، اسپیکنگ پر ختم کرے، اچھے انداز سے سیکوینس سے ہو کے چلے، ٹھیک ہے. باقی کوئی ایشو نہیں ہے، کوئی بھی ماڈیول پہلے اسٹارٹ کر سکتے ہیں، چاہے اسپیکنگ یا رائٹنگ یا ریڈنگ سے اسٹارٹ لے، پروڈکٹیو اسکل سے اسٹارٹ لے یا ریسیپٹیو اسکل سے. لیکن میں پریفر کرتا ہوں ریسیپٹیو اسکل سے، یعنی لسننگ یا ریڈنگ پہلے اسٹارٹ کر لے، پھر اسپیکنگ اینڈ رائٹنگ، ٹھیک ہے. تو اس طرح آگے چلے، ٹھیک ہے. تو اسٹیپ 3 میں آ جاتے ہیں ٹیچنگ لسننگ سیکشن. لسننگ سیکشن میں جب آ جاتے ہو، یہ فرسٹ ماڈیول ہوگا آپ کا، فرسٹ سیکشن 4 میں سے. پہلے آپ نے انٹروڈکشن پڑھایا، واٹ وائی وین سر آپ اسٹوڈنٹ کا کلیئر کیا. اب لسننگ سیکشن میں پہلے آپ لسننگ ماڈیول کا، لسننگ سیکشن کا پورا فارمیٹ سمجھاؤ گے اسٹوڈنٹ کو، ٹھیک ہے. فارمیٹ سے مراد ہے یعنی کویسچن ٹائپس، کتنے کویسچن ٹائپس کے اندر آتے ہیں، کتنے پارٹس ہوتے ہیں. جیسے کہ ہم جانتے ہیں 4 پارٹس اس کے اندر ہوتے ہیں. ٹائمنگ کے بارے میں آپ نے بتانا ہے کہ اس میں اگر کمپیوٹر بیس ہو تو 32 منٹ، 30 منٹ کے لیے اور 2 منٹس ریویو کے لیے. اگر پیپر بیس لسننگ ٹیسٹ ہے تو پھر آپ کے پاس 30 منٹ ٹیسٹ کے لیے اور 10 منٹ ٹرانسفر ٹائم ہوتا ہے اپنے کی کے اندر آنسر کو ٹرانسفر کرنا. پھر ساتھ ساتھ آپ اس کے ساتھ اسٹوڈنٹ کو کنیکٹڈ اسپیچ پڑھا سکتے ہو، جس کے اندر انٹروژنز، اسیمیلیشن، یہ ساری چیزیں آ جاتی ہے، ایلیژن وغیرہ، تاکہ اگر وہ نیٹو اسپیکر کو سنے آڈیو کے اندر، ان کو یہ چیزیں کلیئر ہو کہ وہ کس طرح چیزیں کو یعنی وہ کنیکٹ کرتے ہیں، انٹروژن کس طرح کرتے ہیں، کنیکٹڈ اسپیچ میں ریسیلیبیفیکیشن کس طرح کرتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ کچھ لنگوسٹک فنامنا ہے، لنگوسٹک ٹرمز ہے، جو کہ نیٹو اسپیکر موسٹلی اپنے اسپیچز میں یوز کرتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم ان کو سمجھ نہیں پاتے کہ وائی دے آر اسپیکنگ سو فلوئنٹلی فاسٹلی، بیکاز دا ریزن از دے آر یوزنگ کنیکٹڈ اسپیچ. پھر آپ اس کو فارمل انفارمل کنٹریکشن سمجھا سکتے ہو تاکہ لسننگ میں، آڈیو لسننگ کے وقت ان کو پرابلم نہ ہو. سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ پریکٹس وتھ پریویس ٹیسٹ. جب آپ پوری چیزیں فارمیٹ کویشچن ٹائپ سمجھا دو تو آپ اب دیکھو لسننگ سیکشن ماڈیول میں آپ کو اوپر ہے، چاہے پورے ہفتے میں آپ پڑھنا چاہے یا 5-4 دن کے اندر یہ چیزیں کلیئر کرنا چاہو، ٹھیک ہے. یہ آپ پر ہے کتنے سیکشن کو آپ کتنا ٹائم دیتے ہو، ٹھیک ہے. لیکن ضروری ہے کہ جب آپ ان کو انٹروڈکشن دے دو کسی بھی سیکشن کا تو پریکٹس جو ہے اسٹوڈنٹ کا پریویس ٹیسٹ اٹھا کے اس کو پریکٹس دیا کرے اسٹوڈنٹ کو. پرووائڈ پریکٹس مٹیریل، جتنا زیادہ ہو سکے پریکٹس مٹیریل پرووائڈ کیا کرے. ٹائم مینجمنٹ کے اوپر پریکٹس دے، جو چیز جتنا ریکوائرڈ ہے کسی سیکشن کے لیے اس کے اوپر گائیڈیڈ ٹائم مینجمنٹ جو ہے اس پر زیادہ پریکٹس دیا کرے تاکہ اسٹوڈنٹ کو چیزیں کلیئر ہو. اسٹیپ 4 میں جب آپ آ جاتے ہو یعنی ٹیچنگ ریڈنگ سیکشن، وہی بات ہے، فارمیٹ سمجھاؤ، کویسچن ٹائپ سمجھاؤ. اس میں 3 پیسیجز ہوتے ہیں، ٹائمنگ اس کا 1 گھنٹہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. 1 گھنٹہ، ہر پیسج کے اندر 11 کویسچن، 13 کویسچن آ سکتے ہیں. ریڈنگ ٹیکنیکس یہاں پہ ان کو ساری چیزیں بتا دو. ریڈنگ ٹیکنیکس جو ہوتے ہیں جیسے کہ اسکیننگ، اسکیمنگ، انٹینسیو ریڈنگ، ایکسٹینسیو ریڈنگ، یہ چیزیں سب کچھ سمجھا دو ایز اے ٹیچر، ٹھیک ہے. پھر پریکٹس دیا کرو اسٹوڈنٹ کو پریویس ٹیسٹ اٹھا کے تاکہ ان کو مزید بھی فارمیٹ کلیئر ہو جائے.
مٹیریل جتنا زیادہ پرووائڈ کر سکو کرو. ٹائم مینجمنٹ سب سے اہم چیز ہے، ٹھیک ہے، وہ ضروری ہے تاکہ وہ پینک نہ ہو ریئل ایگزام کے دوران، ٹھیک ہے. تو باقی ہم ریڈنگ اور اسپیکنگ کے اوپر کل انشاءاللہ بات کریں گے ڈیٹیل میں. ویڈیو لمبی نہیں کرنا چاہوں گا میں، یہ کچھ لیکچر نمبر 3 تھا، کچھ مزید چیزیں ہم لوگوں نے ڈسکس کیا آلریڈی. انشاءاللہ ہم بہت جلد کل لیکچر نمبر 4 میں مزید چیزیں ڈسکس کریں گے. تھینک یو سو مچ. آئی ہوپ کہ آپ کو ایک چیز کلیئر ہو چکی ہوگی. سی یو اگین ان دا نیکسٹ لیکچر. ٹیک کیئر. بائے بائے.